السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے عابد حسین اور تُس ویکھ رہے ہو سارا یوٹیوب چینل بھروسہ ٹی وی۔ اج میں تانوں اپنے خود اپنے ہی فارم دا وزٹ کروا رہا ہوں۔ الحمدللہ میرے کول 8-10 پیئر پے نے، کنگ بھی ہے نے اور لکے بھی ہے نے، لیکن فی الحال میں تانوں صرف کنگ دی ویڈیو دکھا رہا ہوں۔ میرے کول الحمدللہ بریڈر پیئر پے نے، اور انہوں نے ماشاء اللہ بچے بچے بھی دیتے ہوئے ہیں، کچھ انڈیا تے بیٹھے ہیں، تو انہوں کے بارے اگلی تفصیل جی ہے تانوں دسنے نال ہی۔ یہ ماشاء اللہ میرے کو کنگ بریڈر پیئر پہ ہے اور فل بریڈر ہے۔ بچے تھی ویکھ رہے ہو، ماشاء اللہ دو بچے کڈے نے اور کافی سارے بریڈ کر چکے ہیں۔ اس طرح کے میرے نال دے ہور بھی تقریباً 2-3 مادیاں پہ ہیں، وہ فار سیل ہیں، اور یہ ایک اس نال دا کنگ بریڈر پیئر پہ ہے، وہ بھی فار سیل ہے۔ بڑا بڑا ویڈیو تے جا کے بس اے مادی ایک، اس نال ایک اے بھی مادی ہے، اے بھی مادی ہے، یہ فار سیل ہیں، اور کچھ جڑے نے وہ فی الحال اس وقت کڈے تو باہر ہیں۔ اور کنگ بریڈر الحمد للہ میرے کو 3-4 جوڑے پیئر پے نے جڑے فار سیل ہیں، کسی دوست نے بھی چاہیے ہوئے تو میں رابطہ کر سکتا ہے۔ دوستو جس نے بریڈر پیئر چاہیے ہوئے وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے، جس نے چکس چاہیے ہون وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے۔ اور اگر تمہیں ساری ویڈیو پسند آ رہی ہیں تو اس نے لائک بھی کرو، سبسکرائب بھی کرو اور شیئر بھی کرو۔ Oh, oh, oh.
more than twice.